अप्रैल 1958 में लाहौर जाने वाले एक मुसाफिर को कराची एयरपोर्ट पर रोका गया तो उनके पास से 3100 तोला सोना बरामद हुआ। कराची कस्टम हुकाम ने जब प्रेस आउट में बताया कि उन्होंने 2000 तोले सोना जब्त किया है तो पुलिस की तहवीर में मौजूद उस मुसाफिर ने उनकी तस्दीक की कि ये 2000 नहीं बल्कि 3100 तोले सोना था। नाजरीन, ये शख्स जल्द ही जेल से रिहा भी हो गया और सिर्फ 5 माह बाद ही कसूर के करीब वाक़ एक सरहदी गांव में नमूदार हुआ, जहां उसे अमृतसर पुलिस से बचने के लिए सोने की 45 ईंटें छोड़कर फरार होना पड़ा। 6 साल बाद ये शख्स दिल्ली पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए उस वक्त दोबारा मंजर आम पर आया जब वो चांदनी चौक में मोती बाजार के एक ताजर के साथ सोने का एक मुआहदा कर रहा था। ये शख्स तो पुलिस से बच निकलने में कामयाब हो गया, लेकिन इसका एक साथी पकड़ा गया और पुलिस ने इससे सोने की 44 ईंटें बरामद भी कर ली। इस शख्स का नाम पाकिस्तान और इंटरपोल की फहरिस्त में शामिल था और ये अक्सर दिल्ली, दुबई और लंदन का सफ़र किया करता था। और ये शख्स कोई और नहीं बल्कि सेठ आबिद था। सेठ आबिद को पाकिस्तान में गोल्ड बादशाह की हैसियत से भी जाना जाता है और इनका शुमार इन अमीर तरीन अफराद में भी किया जाता है जिनकी दौलत का इन्हिसार सोने की स्मगलिंग पर था। स्मगलिंग के कारोबार में सोने का बादशाह बनने के लिए किसी को भी सरहद के आर पार अपने नेटवर्क कायम करना होते हैं और रियासती अशराफिया और सरकारी अफसरान के साथ तल्लुकात भी कायम करना होते हैं। इसके अलावा मुआशरे में अपना मकाम कायम करने के लिए इखलाकी बुनियादों पर खैर सगाली का एक वसी निज़ाम भी कायम करना पड़ता है। सेठ आबिद का अरूज पाकिस्तान और इंडिया के सरहद की तश्कील के साथ ही सामने आया। वो कसूर के सरहदी इलाका में पैदा हुए और वहीं पर पले बढ़े, जहां इनके शेख तिजारती कबीले के मेंबरान हिंदुस्तान की तकसीम से पहले कलकत्ता से चमड़े की तिजारत करते थे। सेठ आबिद 1950 में उस वक्त कराची मुंतकिल हो गए जब इनके वालिद ने कराची की सराफा बाजार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया। कुछ ऐसे माहीगीर जो दुबई से कराची सोने की स्मगलिंग करते थे, उनसे मुलाकात के बाद सेठ आबिद ने सोने की स्मगलिंग की दुनिया में कदम रखा। 50 की दहाई के इख्तिताम तक उन्होंने एक माहीगीर कासिम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग की। सेठ आबिद का शुमार इन स्मगलरों में होता है जो पाकिस्तानी तनाज़ुर में सोने के स्मगलिंग और स्मगलिंग की मईशत में इंतहाई अहम थे। इनकी ताकत कराची की बंदरगाह, पंजाब की सरहद, हुकूमती इंतज़ामिया और सियासी हलकों में तो मौजूद थी ही, लेकिन वो सरहद की दूसरी जानब और उससे भी आगे बहुत से काम सर अंजाम दे सकते थे। लंदन, दिल्ली और दुबई में अबूरी राब्तों के साथ सेठ आबिद ने 1950 से 1980 के दौरान इंडिया की सोने की स्मगलिंग पर कायम इजारादारी को ख़त्म कर दिया। सेठ आबिद ये तमाम तर सलाहियतें 1950 की दहाई के अवाखिर तक हासिल कर चुके थे, जब इनका स्मगलिंग का निज़ाम लंदन, दिल्ली और कराची में एजेंट्स की तवज्जो अपनी जानब मबजूल करवाने और पाकिस्तान और इंडिया के माबैन पंजाब के सरहदी इलाकों तक फैल चुका था। नाजरीन, इब्तदाई तौर पर यह निज़ाम करीबी रिश्तेदारों के नेटवर्क पर मुश्तमिल था। इनके भाई हाजी अशरफ, जो बहुत फरावानी से अरबी ज़बान बोल सकते थे, दुबई में मुकीम थे, जबकि इनके दामाद गुलाम सरवर अक्सर व बेशतर दिल्ली जाते थे और सोने के स्मगलर्स हरबंस लाल से मुलाकात करते थे। सेठ आबिद का नाम पहली बार इंडियन प्रेस में उस वक्त सामने आया जब 1963 में टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर दी कि पाकिस्तान के गोल्ड किंग के इंडिया में रवाबत है, जबकि इनके बहनोई को दिल्ली में सोने की 44 सीटों के साथ गिरफ्तार किया गया। ब्रिटिश एयरवेज में काम करने वाले चार्ल्स मेलूनी को सेठ आबिद का बरतानिया में सहूलतकार फर्ज किया गया। सेठ आबिद हर बरस हज पर भी जाते और इसके साथ ही अरब शेख ऑपरेटर्स के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाते। जब इनका स्मगलिंग का कारोबार मजीद वसी हुआ तो उन्होंने पंजाब के सरहदी इलाके के देहातों में रहने वाले कुछ एजेंट्स को सोने की स्मगलिंग की फ्रेंचाइज दी, जिनमें नुमायां तौर पर घुरकी, दयाल और अवान कम्युनिटी के लोग शामिल थे। नाजरीन, सेठ आबिद के दर्जनों हरीफ थे,
لیکن کسی کے پاس بھی ان جیسی صلاحیتیں، روابط اور سرمایہ نہیں تھا۔ ان کے بہت سے حریفوں کے برعکس سیٹھ پر ان کے طویل کیریئر کے دوران کبھی بھی فرد جرم عائد نہیں کی گئی، حالانکہ ان کے خلاف کافی FIR درج کی گئی۔ 1950 اور 1960 کی دہائیوں میں دنیا بھر میں سیٹھ عابد کی سمگلنگ کی تجارت نے فروغ پایا، جس میں کبھی کبھی انہیں ریاست کی سرپرستی بھی حاصل ہوئی اور لاہور، کراچی، دبئی اور لندن میں سرمایہ کاری اور اثاثوں کی بدولت انہیں پاکستان کے سب سے زیادہ دولت مند لوگوں میں شامل کیا گیا۔ 1970 کی دہائی میں سیٹھ عابد کی سمگلنگ کی وسیع کارروائیوں کو ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے دوران کچھ رکاوٹوں کا سامنا بھی رہا اور ان کے کچھ اثاثوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ 1974 میں کچھ ایسا ہوا جو کسی نے بھی سوچا نہ تھا۔ لاہور شہر میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر پولیس کے ایک بڑے چھاپے میں پاکستانی کرنسی، جس کی مالیت تقریباً 12.5 ملین تھی، برآمد ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ مالیت کی سوئس گھڑیاں بھی قبضے میں لی گئیں۔ اس چھاپے میں لاہور پولیس نے 3 گاڑیاں اور درجن بھر گھوڑوں کو بھی اپنی تحویل میں لیا، جنہیں غیر قانونی سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال۔ وزیر اعظم بھٹو نے سیٹھ عابد انٹرنیشنل سمگلنگ کیس کے لیے ایک خصوصی ٹربیونل قائم کیا۔ اس ٹربیونل نے درجنوں گواہان کے بیانات ریکارڈ کیے، جبکہ متعدد وارننگ کے باوجود سیٹھ عابد ٹربیونل کے سامنے پیش نہ ہوئے۔ سیٹھ کی گرفتاری کا معاملہ نہ صرف پاکستانیوں کی روزمرہ کی گفتگو کا حصہ بن گیا، بلکہ بھٹو حکومت کے لیے ریاستی ریٹ کا بھی ایک ٹیسٹ کیس بن گیا۔ پاکستان میں انتہائی مطلوب شخص کی تلاش کے لیے ملکی تاریخ کا سب سے بڑا آپریشن لانچ کیا گیا، جن میں پاکستانی فوج، پولیس، رینجر اور نیول گارڈ کی چھاپہ مار ٹیموں کو تشکیل دیا گیا۔ کراچی میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر بھی چھاپہ مارا گیا، جہاں سے بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی اور سونے کی اینٹیں برآمد کی گئیں۔ 1977 میں جب کراچی کوسٹل گارڈ کو یہ اطلاع ملی کہ سیٹھ عابد نارتھ ناظم آباد میں اپنی گرل فرینڈ کو ملنے آ رہے ہیں، تو وہاں بھی چھاپہ مارا گیا، لیکن اس سے پہلے ہی سیٹھ عابد وہاں سے فرار ہو چکے تھے۔ ستمبر 1977 میں سیٹھ عابد نے اپنی مرضی سے ضیاء کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے اور اپنی ضبط اثاثوں کی واپسی کے لیے بات چیت کی۔ اس سال دسمبر میں فوجی حکومت کے پریس نے بتایا کہ سیٹھ نے لیفٹیننٹ جنرل جہانزیب ارباب کو جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر اسپتال کی تعمیراتی منصوبے اور عباسی شہید اسپتال کی ہرن وارڈ کے لیے 1,51,000 روپے کی بڑی امداد دی ہے۔ سیٹھ اب کوئی کاروباری مجرم نہیں، بلکہ ایک پرعزم محب وطن بن چکے تھے، جو ریاست اور معاشرے کی بھلائی کے لیے فراخ دلی سے عطیات دے رہے تھے۔ ان کی اس شہرت میں اس وقت مزید اضافہ ہوا جب ان کا نام ملک کے جوہری پروگرام میں بھی سامنے آیا۔ پاکستانی تناظر میں سیٹھ عابد کو بڑے پیمانے پر ایک ایسے شخص کے طور پر جانا جاتا تھا جس نے پاکستان کے جوہری پروگرام کی ترقی میں معاونت کر کے ایک سمگلر کی حیثیت کو شہری لیجنڈ میں منتقل کیا۔ بہرے اور گونگے بچوں کے فلاح و بہبود کے لیے حمزہ فاؤنڈیشن جیسے انسانی دوست ادارے قائم کرنے کے علاوہ سیٹھ عابد نے فلاحی اداروں کو مالی انعانت فراہم کی، جس میں لاہور کا شوکت خانم کینسر اسپتال بھی شامل ہے۔ اگرچہ سیٹھ نے ساری زندگی تشہیر سے گریز کیا، لیکن پھر بھی انہیں شہرت ملی۔ ان کا نام قومی سطح پر اس وقت مشہور ہوا جب انہوں نے ایک ٹی وی شو میں نیلامی کے دوران کرکٹر جاوید میرداد کا شارجہ اننگز میں استعمال ہونے والا بلہ اپنے بیٹے کے لیے 5 لاکھ میں خریدا۔ پاکستان میں کسی نے بھی ملکی تاریخ کے ابتدائی حصے میں سیٹھ عابد کی طرح غیر قانونی طریقے سے سرمایہ جمع نہیں کیا۔ اپنی غیر قانونی تجارت کے کیریئر کے دوران ان کے بہت سے کردار تھے: سمگلر، سونے کا تاجر، سٹاک مارکیٹ کے ایکسچینجر، انسان دوست اور سب سے بڑھ کر ریئل اسٹیٹ کا ایک بہت بڑا نام۔ 1990 کی دہائی تک وہ لاہور کے مختلف مقامات پر وسیع پراپرٹی رکھنے کی وجہ سے شہر کے سب سے زیادہ وسائل رکھنے والے پراپرٹی ڈیلر بن کر ابھرے۔ وہ کراچی میں بھی کئی جائیدادوں کے مالک تھے اور پاناما لیک میں نام آنے کے بعد انہوں نے اپنے اثاثے برٹش ورجن آئی لینڈ میں منتقل کر دیے تھے۔